الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت مكحول الدمشقی رحمه الله تعالى نام و نسب مكحول نام ابو عبداللہ یا ابو ایوب کنیت ہے آپ کے والد کا نام سہراب تھا آپ صاحب علم تابعی ہیں فضل و کمال امام زہری رحمت اللہ علیہ کہتے تھے کہ علماء صرف تین ہیں ان تین میں ایک نام مکحول کا لیتے تھے ابن یونس رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ وہ فقیہ اور عالم تھے ان کی توثیق پر سب کا اتفاق ہے آپ نے حضرت انس ابن مالک واصلہ ابن اسقا ابو امامہ اور عبد الرحمن ابن غنم وغیرہ رضی اللہ تعالی عنہم صحابہ سے روایت حدیث کیے ابن عمار رحمت اللہ علیہ کہتے تھے کہ وہ اہل شام کے امام تھے انہیں حدیث اور فقہ دونوں میں درجہ امامت حاصل تھا فقہ و فتاوہ حفظ حدیث کے ساتھ وہ فقہ کے بھی امام و مجتہد تھے ابو حاتم رحمت اللہ علیہ کہتے تھے کہ میں نے شام میں مکحول رحمت اللہ علیہ سے بڑا فقیہ نہیں دیکھا حضرت سعید ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ انہیں امام زہری سے بڑا فقیہ مانتے تھے انہیں افتا میں خاص مہارت اور بصیرت حاصل تھی حضرت سعید ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ ان کے زمانے میں ان سے زیادہ افتا میں بصیرت کسی کو حاصل نہ تھی مگر وہ فتویٰ دینے میں بڑے محتاط تھے اگر اپنی رائے سے وہ کسی مسئلے کا جواب دیتے تھے تو صاف کہہ دیتے تھے کہ میری رائے ہے جو صحیح بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے جب خیر القرون کے زمانے میں یہ بات تھی تو آج ہم لوگوں کو بھی صاف کہہ دینا چاہیے اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اس طرح صاف کہنے کی توفیق مرحمت فرمائے آمین یا رب تصانیف ان کے فقہی کمال کی سب سے بڑی سند یہ ہے کہ اس زمانے میں جبکہ تالیف و تصنیف کا آغاز بھی نہ ہوا تھا انہوں نے فقہ میں دو مستقل کتابیں تالیف کی تھی کتاب السنن اور کتاب المسائل ارشادات آپ فرماتے تھے کہ جو شخص اللہ عز و جل کے ذکر میں شب بیداری کرتا ہے تو اس کی صبح اس طرح ہوتی ہے کہ گویا اس کی ماں نے اس کو اسی دن جنا ہے یعنی گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے اور فرماتے تھے کہ جب کسی امت میں 15 آدمی ایسے ہوں جو ہر روز 25 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہوں تو اللہ تعالیٰ اس امت پر عذاب عام نازل نہ فرمائے گا جب کسی امت میں 15 آدمی ایسے ہوں جو ہر روز 25 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہوں تو اللہ تعالیٰ اس امت پر عذاب عام نازل نہ فرمائے گا فائدہ امت کا ہر شخص اس پر عمل کر سکتا ہے جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کی بشارت سنائی ہے طوبی لمن وجد فی صحیفتہ استغفارا کثیرا مرتب یعنی حضرت الشیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ العالیہ کہ توبہ ہے خوشخبری ہے بڑی مبارک بادی ہے اس شخص کے لیے کہ جو اپنے صحیفے میں اعمال نامے میں بہت زیادہ استغفار کو پائے فرماتے تھے کہ جس کی خوشبو اچھی ہوگی اس کی عقل زیادہ ہوگی اور جس کے کپڑے زیادہ ہوں گے
تو اس کا رنج و غم کم ہوگا. طبقات, فائدہ, اس کو ہر وقت اس کے دھونے دھلانے کی فکر نہ رہے گی, اطمینان رہے گا اور جب چاہے گا اس کو بدل لیا کرے گا. مرتب, وفات, ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق سن ہجری 112 یا سن ہجری 113 یا سن ہجری 118 میں وفات پائی. رحمہم اللہ تعالی, سیر صحابہ جلد 7 صفحہ 520. حضرت کعب احبار رحمہ اللہ تعالی. نام و نسب, نام کعب الاحبار, کنیت ابو اسحاق, والد کا نام مانع تھا, یمن کے مشہور خاندان حمیر سے متعلق تھے. فضل و کمال, یہود کے بڑے ممتاز اور نامور علماء میں تھے. یہودی مذہب کے متعلق آپ کی معلومات بہت وسیع تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں ولادت ہوئی, مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا اور آپ سے ملاقات ثابت نہیں ہے. حضرت عمر, حضرت صہیب اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہم سے روایت کرنا ثابت ہے. ارشادات, زوال علم کا سبب. ایک بار حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے پوچھا کہ کعب, علماء کون لوگ ہیں؟ جواب دیا, جو علم جانتے ہیں. ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا, کون سی چیز علماء کے دلوں سے علم زائل کر دے گی؟ فرمایا, طمع یعنی لالچ, حرص اور لوگوں کے سامنے اپنی حاجت پیش کرنا. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, تم نے سب کچھ کہہ دیا. سیر صحابہ صفحہ 266 جلد 6. فائدہ, افسوس, آج علماء میں سب خصلتیں عام ہیں جس کی بنا پر علم حقیقی سے دوری بڑھتی جا رہی ہے, العیاذ باللہ. مرتب, نے حضرت الشیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے لکھا ہے. اللہ ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی طمع, حرص اور لوگوں کے سامنے اپنی حاجت پیش کرنے سے پوری پوری حفاظت فرمائے. آمین یا رب. فرماتے تھے کہ کسی بندے کی مدح و تعریف زمین پر اسی وقت قائم ہوتی ہے جبکہ پہلے آسمان پر مستقر ہو چکی ہوتی ہے. ہاں, حدیث میں بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو پکار کر کے اللہ فرماتے ہیں کہ جبرائیل, فلانے سے محبت کرو, میں اس سے محبت کرتا ہوں. جبرائیل اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جبرائیل آسمان والوں میں اعلان کرتے ہیں کہ فلانے سے اللہ محبت کرتے ہیں, تم بھی اس سے محبت کرو. تو پھر آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں اور پھر وہ محبت زمین والوں کے دلوں میں ڈال دی جاتی ہے. فرمایا کرتے تھے کہ اپنے گھروں کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منور کیا کرو جیسا کہ اپنے دلوں کو اس سے منور کرتے ہو. فائدہ, معلوم ہوا کہ گھروں میں بھی ذکر, تلاوت اور نماز وغیرہ کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ گھر بھی ان عبادات کے نور سے منور اور روشن ہو جائے. مرتب, فرماتے تھے کہ جس شخص کو جہنم کی طرف لے جائیں گے اس کا منہ سیاہ ہوگا, پاؤں میں بیڑیا ہوگی اور گردن میں توق, مگر جو لوگ اس امت کے ہوں گے ان کو جہنم کی طرف ان کی اصلی رنگت کے ساتھ لے جائیں گے, ان کے چہرے سیاہ نہیں کیے جائیں گے, اس لیے کہ ان لوگوں نے انہی چہروں سے دنیا میں سجدہ کیا تھا. فائدہ, سبحان اللہ, اس امت کو اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بطفیل کتنا بڑا شرف نصیب ہوگا. بس اگر اب بھی شکریہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام نہ بھیجے اور آپ کی اتباع نہ کریں تو کس قدر حسرت و افسوس کی بات ہے. مرتب, فرماتے تھے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اواہ اس وجہ سے کہلائے کہ جب دوزخ کا ذکر سنتے تو آہ جہنم, آہ جہنم فرماتے تھے. فرمایا کرتے تھے کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز تک اگر کوئی لغو بات نہ ہو تو نماز علیین میں لکھی جاتی ہے.
طبقات صفحہ 39 وفات، آپ کی وفات حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت سن 32 میں شام میں ہوئی، رحمہ اللہ تعالی. سیر صحابہ، اللہ تعالی ان احوال رفیہ کے ساتھ ہم سب کو متصف فرمائے، اللہ تعالی اس کا آسان فرمائے، مدد فرمائے، اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے، اللہ تعالی کہنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابرین امت اور مجاہدین دین کے کارناموں، سوان حیات زندگیوں کو، تعلیمات و ارشادات اور اخلاق و احوال کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.